बड़े साहब, पाकिस्तान के जो इस वक़्त सबसे पॉपुलर और कंट्रोवर्शियल और जो जिनके ऊपर सबसे ज़्यादा मुकदमे हैं, तकरीबन कहा जा रहा है 180 के करीब मुकदमे हैं, वो इमरान खान साहब हैं। वो अपने ऑडियंस को और अपने व्यूअर्स को डोमेस्टिक एंड इंटरनेशनल इम्प्रेस करने के लिए, कन्विंस करने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म की स्टेटमेंट्स देते रहते हैं। कहीं कंट्रोवर्शियल होती हैं, कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज़ भी होती हैं। एक उन्होंने स्टेटमेंट दी है कि वो तो गांधी और नेल्सन मंडेला के फॉलोअर हैं, जो हैं वो के मिशन पर हैं, नॉट फॉलोअर बट गांधी, मंडेला और जना के मिशन पर हैं। आपको क्या लगता है बड़े साहब कि इमरान खान का जो मिशन है वो जना, मंडेला और गांधी, और पर्टिकुलरली मंडेला कहाँ, गांधी कहाँ, जना कहाँ, ये जो बात उन्होंने की है, और ख़ास तौर पे गांधी साहब का तो पूरी दुनिया में आपको याद है कि यूनाइटेड नेशंस में आई थिंक 2 नवंबर को जो है वो नॉन वायलेंट डे मनाया जाता है। तो इमरान खान तो बड़ी वायलेंस की बात करते हैं। सो सर, व्हाट डू यू मेक ऑफ दिस स्टेटमेंट ऑफ इमरान खान साहब? देखें जी, आपने बड़े दिलचस्प किस्म के निकात उठाए हैं जिन पे अगर घंटों बात की जाए तो फिर भी मेरे ख्याल में टाइम कम पड़ेगा। और ये बड़े रेलिवेंट और बड़े इंटरेस्टिंग किस्म के पॉइंट हैं आज की कंटेम्प्रेरी पॉलिटिक्स, जिसको आप कहते हैं करंट अफेयर्स पाकिस्तान में, और फॉर दैट पर्पज़ इवन इंटरनेशनली भी डिस्कशन जो हैं इस पे हो रही हैं। इसमें पहली बात ये है कि ये मेरे ख्याल में गांधी जी को आखिरी आदमी थे जो इमरान खान साहब की स्टेटमेंट से बचे हुए थे, वरना उन्होंने दुनिया का कोई मफक्कर, कोई पॉलिटिशियन, कोई स्कूल ऑफ थॉट छोड़ा नहीं जिसको उन्होंने किसी न किसी तरीके से जो है वो इस्तेमाल ना किया हो। और सबसे ज़्यादा उन्होंने जो नाम इस्तेमाल किया वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातिमुन नबिय्यीन का, जैसा कि हम डेली देखते हैं। और इस कदर रट लगाई रियासत मदीना की कि ख़ुद रियासत मदीना वालों के कान खड़े हो गए। और आपको पता है कि वो हमें तो ये बताया गया था कि मोहम्मद बिन सलमान ने उनको कहा है कि जी ये आप रियासत मदीना की बात जो है करके तो हमारे नौजवानों में कन्फ्यूजन पैदा कर रहे हैं। हम अपने नौजवानों को बता रहे हैं कि हम मॉडर्निज़म और जदीदियत की तरफ जा रहे हैं। ये जो हमारे मुल्क में बहुत सारे ख़यालात थे, नज़रियात थे, अकायद थे, वो हमारी पाँव की बेड़ियाँ बन गए थे। और इस वजह से न सिर्फ हमने अपनी दौलत, बल्कि उस दौलत के बलबूते पर इस्लामी दुनिया में भी हमने बहुत ज़्यादा जो है वो एक पसमानदगी को और रुजत पसंदी को हवा दी है। तो अब हम चाहते हैं कि हम अपनी नौजवान और नई नस्ल को इससे निकालें और उनको एक जदीद माशरे के जो तकाज़े होते हैं, साइंस है, टेक्नोलॉजी है, जदीद उलूम है, उनकी तरफ लेके जाएँ। तो आप बात करते हैं रियासत मदीना की, तो इसकी वजह से ये हमारे नौजवान कन्फ्यूज़ हो जाते हैं, क्योंकि आपकी तरफ दे लुक अप टू यू एज़ ए जो है क्रिकेटर और एज़ ए हीरो और इस टाइप की एक पर्सनैलिटी के तौर पे। अब बात यहाँ तक पहुँच गई थी। अब इसी तरह आप देखेंगे कि अब इंडिया से जो है वो गांधी जी के हवाले से एक रिएक्शन आएगा और कुछ लोग कहेंगे कि खुदा के लिए खान साहब आप हमारे गांधी जी को कम से कम इस गंद में और इस जो कन्फ्यूजन है उसमें ना घसीटें, उनको रहने दें। ये आप देखेंगे। दूसरा ये है कि इसको अगर आप प्लेनली देखें तो इसमें तो कोई शक नहीं कि इमरान खान साहब एज ए प्राइम मिनिस्टर और बिफोर बिकमिंग द प्राइम मिनिस्टर उनका आपने देखा होगा कि कोई ऐसा, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, स्कूल ऑफ थॉट ऐसा नहीं है जिसको उन्होंने डिस्कस ना किया हो, जो उनके माइंड में अपनी पॉलिटिकल ओरिएंटेशन के हवाले से और अपने ख़यालात और नज़रियात के हवाले से ग्रेट और डीप कन्फ्यूजन को रिफ्लेक्ट करता है। वो हमें पहले से ही पता था, लेकिन ये जो स्टेटमेंट उन्होंने दे दी कि मैं गांधी और जनाब मोहम्मद अली जिन्ना और कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और नेल्सन मंडेला तीनों का एक ही सांस में नाम ले लिया, तो इससे आप बता सकते हैं कि बहुत ही कन्फ्यूज़ किस्म की माइंडसेट का रिफ्लेक्शन है कि आप हर अच्छाई को जिसको दुनिया मानती है, हर सच्चाई को जिसको दुनिया मानती है, तोड़ मोड़ के अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करें, नो मैटर कि आप कहाँ खड़े। अब आप ये देखें, इन तीनों लोगों की जो जदोजहद है, जो ज़िंदगी है, लाइफ टाइम जो उनका अचीवमेंट्स हैं, उनके जो गोल्स थे और उनके जो डेस्टिनेशंस थी, उसमें और जो कुछ इमरान खान साहब चाहते हैं उसमें ज़मीन और आसमान का फ़र्क है।
پہلی بات یہ ہے کہ ان کو آپس میں جوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ سخت قسم کے کنفیوز آدمی ہیں اینڈ یو نیڈ ٹو، وہ جو کہتے ہیں نا ویک اپ اینڈ اسمیل دا کافی والی بات ہے، ان کو کسی کو جھنجھوڑ کے یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ خان صاحب تھوڑے سے جاگے ہیں. یہ ایسے نہیں ہوتا کہ آپ گاندھی اور جناح کو ایک ہی گاڑی میں بٹھا دیں اور کہیں کہ میں دونوں کا پیروکار ہوں. ایک گاڑی مشرق کی طرف جا رہی ہے، ایک مغرب کی طرف جا رہی ہے. گاندھی کے سینے پہ سب سے بڑا داغ جو لگا تھا وہ تقسیم بر صغیر کا تھا، اور انہوں نے خود بھی بار بار اس کا جو ہے وہ اظہار کیا کہ میرے لیے سب سے بڑی زندگی کا ناقابل برداشت قسم کا صدمہ یہ تھا کہ یہ جو جس کو وہ دھرتی ماتا کہتے تھے ہندوستان، میری دھرتی ماتا جو ہے اس کو اس طریقے سے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا میرے سامنے اور میں کچھ نہیں کر سکا. یہ الگ بات ہے کہ ایز اے پولیٹیکل پرسن انہوں نے پاکستان کو تسلیم کر لیا کیونکہ ایک ڈیسیجن ہوا ایک پولیٹیکل پروسیس میں، لیکن انہوں نے اس بات کو کبھی نہیں چھپایا کہ میں اس کے حق میں نہیں ہوں بھائی کسی بھی طریقے سے. ٹھیک ہے. دوسری طرف جو ہے وہ جناح صاحب یہ سمجھتے تھے کہ دنیا میں جہاں کہیں کسی بھی آدمی کا کوئی مسئلہ ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے، کوئی بھی آدمی دنیا کسی کونے میں بیٹھا، اس کا حل یہ ہے کہ ہندوستان تقسیم ہو جائے بس. یعنی بالکل سمپل فارمولا. جس طرح کہ ہم اسلام کی دنیا میں ہم جو ہمارے اسکالر اسلامک کلیرک حل پیش کرتے ہیں نا کہ دنیا کے ہر مسئلے کا حل یہ ہے کہ آپ جنت میں چلے جائیں گے، آپ کے دکھ درد ختم ہو جائیں گے، آپ کی ساری مصائب، آپ کی ساری سفرنگ جو ہے اس دن ختم ہو جائے گی جس دن یوم حساب لگے گا اور آپ کو جنت میں بھیج دیا جائے گا. دیٹ واز دی جو ہے وہ کلیئر اسٹیٹمنٹ فرام قائد اعظم محمد علی جناح کہ جو ہی ہندوستان تقسیم ہوا بس ختم. نیلسن منڈیلا ٹوٹل ایک ڈیفرنٹ سٹوری ہے. وہ ایک لیفٹ ونگ قسم کی ایک سٹوری ہے جس پہ اپنی زندگی میں یہ دہشت گردی کا الزام بھی لگا، اور دہشت گردی کا الزام اس بنیاد پہ لگا کہ انہوں نے مسلح جدوجہد جو تھی ہتھیار اٹھانے کی بات کی جو کہ گاندھی کے ساتھ ڈائریکٹلی ایٹ آرڈز ایک چیز جو ہے آپ کو وہ بھی منظور ہے چونکہ وہ افریقہ میں پاپولر ہے. آپ کو جو ہے محمد علی جناح بھی استعمال کرنا ہے چونکہ وہ پاکستان میں کچھ حلقوں میں اب اتنا بدنام کر دیا آپ لوگوں نے کہ صرف کچھ حلقوں میں پاپولر رہ گیا ہے. اور آپ نے گاندھی جی کو بھی استعمال کرنا ہے چونکہ وہ بھی اب ایک ماڈرن جو نان وائلنٹ سٹرگل ہے اس کا ایک سمبل. یہ میں نہیں کہتا کہ عمران خان جیسا کہ آپ نے کہا کہ انہوں نے وائلنس کی حمایت کی ہے، میں اس میں آپ کی اس بات سے اتفاق نہیں کرتا. میں سمجھتا ہوں کہ میرے پاس کوئی ایسا انف پروف نہیں ہے جس کو سامنے رکھ کے میں یہ سٹیٹمنٹ مان لوں کہ عمران خان نے وائلنس کو انسٹیگیٹ کیا یا اس کی حمایت. مطلب میں اسے آپ کی اوپینین کا جو اس سے اختلاف اس بنیاد پہ کرتا ہوں کہ مجھے ابھی تک اتنا انف پروف نہیں ملا، لیکن میں اس بات پہ بھی کسی طریقے سے بلیو کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ وہ نان وائلنس پہ ایز اے آئیڈیالوجی بلیو کرنے والا آدمی ہے. دیٹ از ناٹ دا کیس. چونکہ وائلنس صرف یہ نہیں ہوتی کہ آپ کسی کو کہیں کہ آپ کسی کو گولی مارتے ہیں یا آپ کسی کو تھپڑ مارتے ہیں. وائلنس جو ہے وہ آپ کے خیالات، آپ کے نظریات میں بھی ہوتی ہے. تو ان کے خیالات اور نظریات میں جس طریقے سے انہوں نے اپنے مخالفین کو دبایا اپنے دور اقتدار میں، اور جس طریقے سے وہ منہ پہ ہاتھ پھیر کے کہا کہ میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، کیا گاندھی جی کی پرسنالٹی کے ساتھ آپ کسی طرح بھی کوئی اس طرح کی بات ملا سکتے ہیں؟ گاندھی جی کی پرسنالٹی سے تو آپ تب ملائیں کہ عمران خان اس وقت جو ہے وہ کہتے کہ ٹھیک ہے جی آپ نے تھپڑ مارا تو میں دوسرا گال بھی آگے کرتا ہوں، لیجئے تو ہم بات کرتے. انہوں نے کہا میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، وہ تم ایئرپورٹ پہ اترو تو میں تمہیں ایسی جیل میں ڈالوں گا جہاں ایئر کنڈیشن نہیں ہوگا. دس کائنڈ آف پرسن. وائلنس از ناٹ جسٹ ٹو شوٹ سم باڈی. یہ آپ کے خیالات کے اندر جو شدت پسندی ہوتی ہے اس کے ہزار کو بھی آپ، بلکہ وہی ریئل وائلنس ہے جو آپ کے خیالات کے اندر ہوتی ہے جو بعد میں میٹیریلائز ہو کے تو ایک پریکٹیکل وائلنس کی شکل اختیار کرتی ہے. تو اس حساب سے تو آپ کی بات 100% درست ہے کہ وہ اپنی آئیڈیالوجی اور خیالات کے حوالے سے حمایت کرتے ہیں. لیکن اس وقت پاکستان کے کانٹیکسٹ میں جو ان پہ الزام لگ رہا ہے کہ جی انہوں نے 9 مئی کی وائلنس کو وہ کیا، تو اس ریفرنس میں کہہ رہا ہوں کہ اس کے لیے ابھی میرے پاس انف ثبوت نہیں ہیں، سامنے نہیں لائے گئے جو کہ لائے جانے چاہیے تھے. کہ اس وقت تک جو ہے اتنا عرصہ گزر گیا، آپ کہتے ہیں اس آدمی نے یہ اتنا بڑا جرم کیا ہوا ہے، تو آپ اگلا سٹیپ کب لیں گے؟ یہ ذرا سوال جو ہے وہ بنتا ہے. تو گوئنگ بیک ٹو سم آپ کی بات کو،
کہ دیکھیں یہ گاندھی جی اور نیلسن منڈیلا اور قائد اعظم تینوں کو جو آدمی ایک ہی صف میں کھڑا کرے گا وہ آدمی یا منافقت کر رہا ہے یا اس کی جو اگنورینس ہے اس کی ڈیپتھ کا ہم غوطہ ہی نہیں لگا سکتے، اس تک پہنچ ہی نہیں سکتے، چونکہ یہ جو ہے وہ لیفٹ رائٹ مشرق مغرب آگ پانی دن رات کو ایک کہنے کے مترادف بات ہے جو کہ پولیٹیکلی انکریکٹ ہے، آئیڈیالوجیکلی جو ہے ان ایکسیپٹیبل ہے، اور کسی بھی طریقے سے ایتھیکلی کسی شخص کو اس طرح کی بدماشی پہ نہیں اتر کے آنا چاہیے کہ میں دنیا کی ہر قابل عزت اور رسپیکٹڈ پرسنالٹی کو اور خیالات کو اپنے مقاصد کے لیے یوز کروں گا نو میٹر واٹ، اس کو میں اسی طرح سمجھتا ہوں۔ لیکن برٹ صاحب آپ کو نہیں لگتا کہ جب چیف جسٹس پاکستان نے عمران خان کو کہا کہ آپ وائلنس کو یہ جو کچھ ہوا اسے کنڈیم کرے تو انہوں نے کنڈیم نہیں کیا، اور تو اس کا مطلب یہی ہوا نا کہ وہ جو لوگ کہہ رہے تھے ٹھیک کیا ہے انہوں نے جو لوگ کہتے ہیں، بلکہ یہ تو میرے پاس تو یہ بھی مجھے پتا ہے کہ جب ان کو پتہ چلا ایک لبِ نیوز انڈیا، انترراشٹریہ خبروں کا منچ۔